السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کرتے ہیں شروع. تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ سے یہ بات کریں گے پاکستان ورسز آسٹریلیا کے درمیان پہلے ٹیسٹ میچ کی. جی پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان ٹی ٹوینٹی سیریز کے بعد ٹیسٹ سیریز شروع ہونے جا رہی ہے. پہلا میچ بہت ہی امپورٹنٹ ہے پاکستان ٹیم کے لیے. پاکستان ٹیم کو اگر آسٹریلیا سے سیریز چھیننی ہے, سیریز لینی ہے آسٹریلیا کے ہوم گراؤنڈ میں, تو پاکستان کو پہلا میچ لازمی جیتنا ہوگا, ہر حال میں جیتنا ہوگا. اسی ویڈیو میں بات کریں گے اگر آپ اپنے گھر بیٹھے لائیو دیکھنا چاہتے ہیں کیسے دیکھیں, اور وہ بھی ایچ ڈی کوالٹی میں, اور ساتھ ہی پاکستان کے پلیئر کی بات کریں گے, پاکستان کا کون سا ہتنا کھلاڑی جو ثابت ہو سکتا ہے اس میچ میں. تو آسٹریلیا کی بھی بات کریں گے, تو اس سے پہلے حسن سپورٹ کو لازمی لائک کر دیں اور ساتھ کے بیل آئیکن پر کلک کر دیں. تو بات کرتے ہیں پہلا میچ پاکستان ٹائم کے مطابق صبح 5 بجے سے شروع ہوگا اور انڈیا ٹائم کے مطابق 5:30 بجے سے شروع ہوگا. اگر آپ بھی لائیو دیکھنا چاہتے ہیں پاکستان میں, آپ 10 سپورٹ, جیو سپر اور پی ٹی وی سپورٹس پر دیکھ سکتے ہیں. آسٹریلیا میں آپ فاکس سپورٹس پر دیکھ سکتے ہیں, انڈیا میں آپ سونی لی پر اور اس کے علاوہ ہاٹ اسٹار پر دیکھ سکتے ہیں. آئیے اب بات کر لیتے ہیں کون سے کھلاڑی خطرناک ثابت ہوں گے. پہلے نمبر پر ڈیوڈ وارنر, سٹیور سمتھ, لیبوشن ہے. اس کے علاوہ جو ہیں ٹیم پین, ان کے کیپٹن ہیں ہیزلی ورڈ, مچل اسٹارک, نیتھن لائن, پیٹ کمنز, بہت اچھے بالر ہیں ان کی طرف. اور پاکستان ٹیم کو ان کا مقابلہ کرنا ہوگا, اور پاکستان ٹیم کو ہمت نہیں ہارنی, پاکستان ٹیم کو بہت اچھے انداز سے کھیلنا ہوگا. پاکستان کی طرف سے اظہر علی کیپٹن ہوں گے, عابد علی, یاسر شفیع ہوں گے, بابر اعظم, حارث سہیل, افتخار احمد, امام الحق, شان مسعود, کاشف بھٹی, محمد رضوان, عمران خان, محمد عباس, محمد موسیٰ, نسیم عباس شاہ, شاہین شاہ افریدی اور یاسر شاہ ہوں گے. تو پاکستان کو چاہیے کہ 3 فاسٹ بالر اور 2 اسپنر بالر کے ساتھ میدان میں اترے, اور بہت ہی پاکستان کو اچھی پلیئنگ 11 کے ساتھ میدان میں اترنا ہوگا اور پہلا میچ کھیلنا ہوگا. میچ بہت ہی امپورٹنٹ ہے پاکستان ٹیم کے لیے, کیونکہ پاکستان ٹیم ٹی ٹوینٹی کی سیریز ہار چکی ہے. تو پاکستان ٹیم کو یہ میچ لازمی جیتنا ہوگا, اور پاکستان ٹیم کے لیے یہ میچ بہت ہی زیادہ معنی رکھتا ہے, کیونکہ اگر ہار گئے تو پاکستان ٹیم بہت نیچے چلی جائے گی ٹیسٹ میں بھی اور ٹی ٹوینٹی میں بھی. تو میچ بہت ہی امپورٹنٹ ہے, تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے آپ لائیو کیسے دیکھ سکتے ہیں. تو آپ کسی بھی کنٹری میں یہ میچ لائیو دیکھ سکتے ہیں اپنے گھر بیٹھے, وہ بھی ایچ ڈی کوالٹی میں. تو ملتے ہیں نیکسٹ اچھی ویڈیو میں, تب تک مجھے دیجیے گا اجازت. پاکستان زندہ باد.